نظم ہے، عنوان ہے خلاؤں کا خلاؤں کے مسافر۔ جگمگاتے ہوئے جا دے کھو کر، جگمگاتے ہوئے جا دے کھو کر، کن خلاؤں میں بھٹک آئی حیات، منجمد کوہر جہاں چھائی رہے، جن فضاؤں میں کبھی دن ہن رات۔ آج یادوں کی فروزاں شمیں، آج یادوں کی فروزاں شمیں ان دھندلکوں میں ابھرتی ہی نہیں، اب کسی در کی جلتی کرنیں ان فضاؤں سے گزرتی ہی نہیں۔ یا تو منزل ہے نہ رہبر کوئی، یا تو منزل ہے نہ رہبر کوئی، رہ گئی کھو کے ہر ایک راہ گزر، کیا کریں کچھ نظر آتا ہی نہیں، ہم مسافر ہیں مگر جائیں کدھر۔ کتنی بے جان خاموشی ہے محیط، کتنی بے جان خاموشی ہے محیط، گردش وقت بھی جیسے سو جائے، نہ تو نالے ہیں نہ نوحے ہیں نہ گیت، جیسے دل سینے میں پتھر ہو جائے۔ کتنی بے جان خاموشی ہے محیط، گردش وقت بھی جیسے سو جائے، نہ تو نالے ہیں نہ نوحے ہیں نہ گیت، جیسے دل سینے میں پتھر ہو جائے۔ کتنا ساکت ہے یہ جامد ماحول، نہ تو نغمے ہیں نہ آہوں کی صدا، اس بیابان میں گونجی نہ کبھی کسی راہی کی صدائے کف پا۔ ہم وہ راہی ہیں یہاں کے جن کی لٹ چکی راہ میں ہر ایک پساس، دامن دل میں نہ حسرت نہ امنگ، نہ کوئی یاد نہ امید نہ یاس، کوئی غم کوئی تمنا کوئی خواب، کوئی غم کوئی تمنا کوئی خواب، آج تو ذہن کو کچھ یاد نہیں، ہے تو برباد یہ جاں کا احساس، دل مگر مائل فریاد نہیں۔ کوئی غم کوئی تمنا کوئی خواب، کوئی غم کوئی تمنا کوئی خواب، آج تو ذہن کو کچھ یاد نہیں، ہے تو برباد یہ جاں کا احساس، دل مگر مائل فریاد نہیں۔ دل میں نالوں کی صدائیں گھٹ کر روح پر بوجھ بنی جاتی ہیں، جم گئے اشک جو رونا چاہا، لب پہ آہیں بھی نہیں آتی ہیں، اور یہ فضاؤں کیسا، دور سے کوئی صدا آتی ہے، ہاں ذرا غور سے سن کر دیکھو کس طرف سے یہ ندا آتی ہے۔ اے خداوند گانے زمین و فلک، موت دو یا ہمیں زندگی بخش دو، یا نگاہوں سے ہر ہر کرن چھین لو، یا دھندلکوں کو تابندگی بخش دو، یا نگاہوں سے ہر ہر کرن چھین لو، یا دھندلکوں کو تابندگی بخش دو، ہر خاموشی کو ہر غم کو دے دو زبان، آج ہر درد کو نغمگی بخش دو۔ ہر خاموشی کو ہر غم کو دے دو زبان، آج ہر درد کو نغمگی بخش دو۔ سر برہنہ ہے کب سے نگارے حیات، اس کو پھولوں کی پاکیزگی بخش دو۔ ساتھیوں لے کے آؤ غموں کے دیے، ساتھیوں لے کے آؤ غموں کے دیے، پھر چھٹکنے لگے گی یہاں چاندنی، دل کے داغوں کو اس طرح روشن کرو، رقص کرنے لگے چار سو روشنی، دل کے سازوں کو ایک بار مزراب دو، پھوٹ نکلے گی پھر زی اس کی راگنی، آنسوؤں کے ستاروں کی افشاں چنو، پھر سنور جائے گی زیز کی پدمنی۔ یا تو آنسوؤں کے ستاروں کی افشاں چنو، پھر سنور جائے گی زیز کی پدمنی۔ یا تو سنگین چٹانوں سے سر پھوڑ لو، یا تو سنگین چٹانوں سے سر پھوڑ لو، یا نئی شاہراہیں بناتے چلو، ہر کڑی راہ میں ہر کٹھن موڑ پر زندگی کے ترانے سناتے چلو۔ ایک غزل کے چند شعر آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کرتی ہوں۔ عرض کیا ہے، مطلب ہے ایک تکمیل داستان کے لیے، ایک تکمیل داستان کے لیے دل نے ٹکڑے کہاں کہاں کے لیے، ایک تکمیل داستان کے لیے دل نے ٹکڑے کہاں کہاں کے لیے۔ دوسرا مطلب عرض ہے، تم حقیقت ہو قلب و جان کے لیے، تم حقیقت ہو قلب و جان کے لیے، ہم فسانہ ہیں دو جہاں کے لیے۔
قلب و جان کے لیے، تم حقیقت ہو قلب و جان کے لیے، ہم فسانہ ہے دو جہاں کے لیے، ابتدا تم ہو انتہا تم ہو، ابتدا تم ہو انتہا تم ہو، ہم تو ہیں زیب داستان کے لیے۔ ابتدا تم ہو انتہا تم ہو، ابتدا تم ہو انتہا تم ہو، ہم تو ہیں زیب داستان کے لیے۔ پھر عرض کیا ہے، تم سے قائم جمال دائر و حرم، تم سے قائم جمال دائر و حرم، ہم بنے خاک آستاں کے لیے۔ شرط کیا ہے، شمع کہتی اگر تو کیا کہتی، شمع کہتی اگر تو کیا کہتی، درد الفت نہ تھا بیاں کے لیے۔ مقدار ہے، اے نسیم بہار کیا کہنا، اے نسیم بہار کیا کہنا، پھول چنتی ہے تو خزاں کے لیے۔